लड़की ने सरदार से कहा कि आप मेरे लिए आसमान से तारे तोड़ कर ला सकते हो। सरदार बोला, भलिए लोके, तू चंद तारिਆਂ ਦੀ ਤੋੜਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਕੋਈ साग नहीं तोड़न देंदा। एक सरदार को गधे ने लात मारी। सरदार ने गुस्से में आके गधे को 4-5 लातें मार दी और बोला, अपने बाप के साथ मजाक नहीं करते। उस्ताद शागिर्द से, तुम कल स्कूल क्यों नहीं आए? शागिर्द, जनाब मैंने ख्वाब में देखा कि मैं मर गया हूँ। उस्ताद दूसरे शागिर्द से, तुम क्यों नहीं आए? दूसरा शागिर्द, सर मैं इसके जनाजे पर गया था। बीवी का शक दूर करने के लिए शौहर ने दाढ़ी रख ली और 5 वक्त की नमाज पाबंदी से पढ़ने लगा। बीवी फोन पर सहेली को बता रही थी, कमीना अब हूरों के चक्कर में है। एक बच्चा चॉकलेट खा रहा था तो पास बैठे आदमी ने कहा कि इतनी ज्यादा चॉकलेट खाना अच्छी नहीं होती। बच्चे ने कहा, मेरा दादा अब्बू 105 साल जिए थे। आदमी, क्या वो भी चॉकलेट खाया करते थे? बच्चा, नहीं, वो अपने काम से काम रखते थे। किसी से सुना था कि जब कभी पीछे कुत्ता लग जाए तो फौरन बैठ जाओ। कल कुत्ता मेरे पीछे लग गया, मैं वहीं बैठ गया और कुत्ता मेरे दोनों कान उतार कर ले गया। मिरासी को बुखार हो गया। अपनी बीवी को बोला कि मैं तो हुण मर जाना है, तू नवी शादी कर लवी, मेरी नवी जुत्ती, नवे कपड़े, नवे खामद नू दे देवी। बीवी जोर जोर से रोने लगी। मिरासी, मेरी जान हौसला कर, हाली ते मैं जिंदा हाँ। बीवी, सरताज, मैं इस गल ते रोंदी पई हां कि तुहाडा कोई भी सूट अच्छू नू पूरा नहीं आना। एक सरदार थर्मोस लेकर पिकनिक पर गया। दोस्त, ये क्या चीज है? सरदार, ये थर्मोस है, इसमें ठंडी चीज ठंडी और गर्म चीज गर्म रहती है। दोस्त, तो इसमें इस वक्त क्या है? सरदार, एक प्लेट गरम गरम बिरयानी। दोस्त, लख दी लानत सरदार जी तुहाडी साइंस ते। एक सरदार ने गलती से किसी के मोबाइल पर 100 रुपए का बैलेंस भेज दिया, फिर उसे कॉल की कि मेरा 100 रुपए मुझे वापस करो। लड़की, मगर मेरे पास तो सिर्फ 80 रुपए का बैलेंस आया है। सरदार, अच्छा ठहरो, मैं 20 का और बैलेंस भेजता हूँ, फिर तो 100 हो जाएगा ना। सियालकोट की एक शादी में शिरकत का मौका मिला। 1-2 दिन का फाका करके हम भी चले वलीमा खाने। शादी में एक इंतहाई खूबसूरत लड़की को देखा तो हम देखते ही रह गए। आंख थी कि वापस आने का नाम नहीं ले रही थी। क्या हुस्न दिल अरा थी। फिर उस परी पैकर ने लब हिलाए जिसकी आवाज सुनने के बाद हम वलीमे का खाना छोड़ सकते थे। परी पैकर बोली, नी बुशरा, अम्मी दी प्लेट विच बोटी वड्डी पानी है कि छोटी? शेख साहब के कुछ रिश्तेदार उनसे मिलने आए। बीवी ने किचन में शेख साहब को बुलाया और बताया कि घर में चीनी नहीं है। शेख साहब, बीवी से कहा कि पत्ती दूध हमेशा की तरह कम और पानी ज्यादा डालकर चाय बनाओ, बाकी मैं संभाल लूंगा। बीवी ने मेहमानों को चाय पेश की तो शेख साहब ने कहा, इसमें से एक कप में चीनी नहीं है, वो जिसके हिस्से में आएगा। हम सब बीवी बच्चों के साथ उसके घर मेहमान होंगे। सब रिश्तेदारों ने इंतहाई खामोशी से चाय पी। एक ने तो ये भी कहा कि मेरे कप में चीनी बहुत तेज है। शौहर के सफर पर निकलते वक्त मुख्तलिफ बीवियों के रवैये। उर्दू स्पीकिंग बीवी कहती है, ध्यान से जाइएगा और अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज। पंजाबी बीवी, खाना टाइम नाल खा लेना ते मैनू फोन कर लेना, अल्लाह दी अमान। पठान बीवी, गुलखाना खुदा खैर करे, जल्दी आना। सराइकी बीवी, मोया कित्थू वेना पिया है, खर्चा तेरा प्यो देसी, खर्चा दे के दफा थी। थानेदार, ओए बीवी तो तेरी पड़ोसी की गायब हुई है और रिपोर्ट तू लिखवाने आया है, क्यों, क्या चक्कर है तेरा उसके साथ? पड़ोसी, जनाब चक्कर वक्कर कुछ नहीं, पड़ोसी की खुशी मुझसे देखी नहीं जा रही, मुझसे 3 दिन हो गए हैं, साला रोज पार्टी पे पार्टी दिए जा रहा था। पुलिस, ओए तुमने पपीता बेचने वाले को किस क्यों की? पंजाबी, मैं होर की करदा साहिब, वो बार बार चला रही थी, पपीता लो पपीता लो, ते फिर मैं भी ले ली। बीवी शौहर से, उठो जाना, सुबह हो गई है। शौहर, आंख ही नहीं खुल रही, कुछ ऐसा कहो कि आंख खुल जाए। बीवी, रात भर जिस माँ से लगे हुए थे वो मेरी ही दूसरी आईडी थी, खुल गई ना आंख। शौहर ने बिजली का प्लग ठीक करते हुए बीवी से कहा, बेगम जरा ये तार पकड़ना।
بیگم نے تار پکڑ لی۔ شوہر کچھ ہوا؟ بیگم نہیں۔ شوہر اس کا مطلب ہے کرنٹ دوسری تار میں ہے۔ ایک دیہاتی جوتے کی دکان پر گیا اور بولا، بڑی گارنٹیاں دیتے پھر رہے ہو، جوتے نے تو 2 دن بھی نہیں نکالے۔ دکاندار، ہوا کیا ہے؟ جناب دیہاتی، چک لے کسی نے مسجد وچوں۔ کل رات بیوی نے کہا، مجھے اس طرح ٹریٹ کرو جیسے شادی سے پہلے کرتے تھے۔ میں نے گاڑی نکالی، اسے ریسٹورینٹ میں لے کر گیا، ڈنر کرایا، خوب گپ شپ کی، راستے میں آئس کریم بھی کھلائی اور اس کے پاپا کے گھر چھوڑ کر بھاگ آیا۔ ایک لڑکی ٹرین میں بیٹھی کتاب پڑھ رہی تھی۔ کتاب کا نام تھا دی مین۔ کتاب میں لکھا تھا کہ بڑے دل کے مرد حسین اور پنجاب کے مرد پرکشش ہوتے ہیں۔ پاس بیٹھا ایک آدمی بھی پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اچانک لڑکی نے تنگ آ کر پوچھا، آپ کا نام کیا ہے؟ آدمی، جی میرا نام رونالڈو گجر ہے۔ سردار اپنے دوست سے، یار میں اپنا کتا بیچنا چاہ رہا ہوں۔ دوست، یار میں خرید لیتا ہوں، یہ کتا وفادار تو ہے نا؟ سردار، ہاں یار بہت زیادہ وفادار ہے، پہلے بھی 3 بار بیچ چکا ہوں، ہر بار بھاگ کر میرے پاس واپس آ جاتا ہے۔ شیخ بچے کو لے کر حجام کی دکان پر گیا۔ شیخ نے بال بنوائے، شیو کروائی اور حجام کو کہا کہ تم بچے کی بال کاٹو، میں سبزی لے کر آتا ہوں۔ حجام نے بچے کے بال کاٹ دیے، لیکن شیخ واپس نہ آیا۔ کافی دیر گزر گئی تو حجام نے بچے سے پوچھا، تمہارے ابو کہاں چلے گئے ہیں؟ بچہ بولا، وہ میرے ابو تو نہیں تھے۔ حجام، تو پھر وہ کون تھا؟ بچہ، پتہ نہیں، میں تو گلی میں کھیل رہا تھا، یہ آدمی آیا اور بولا، آؤ میں تمہارے بال مفت میں کٹوا دوں۔ ایک پنجابی کے بچے کسی سے پڑھ نہیں رہے تھے، بہت سے ماسٹر آئے، ہر کوئی ان بچوں کی وجہ سے واپس چلا گیا۔ ایک دن ایک ماسٹر جی آئے اور ان بچوں کو پڑھانے کا وعدہ کیا۔ دوسرے دن وہ آئے اور بچوں کو کہا، جاؤ بنٹے کھیلو۔ بچے خوش ہو گئے۔ جب کھیل چکے تو ماسٹر جی نے ایک بچے سے پوچھا، تمہارے پاس کتنے بنٹے ہیں؟ وہ بولا، 3 ماسٹر جی۔ ماسٹر نے کہا کہ اگر وہ 2 اپنے بھائی کو دے دو تو تمہارے پاس کتنے بنٹے بچیں گے؟ بچے سے دوسرے بھائی بولا، اوئے نہ دسی، ریاضی پڑھاندا پئی ریاضی۔ شیخ دکاندار سے، یار ٹوتھ برش دینا، میرے برش کا ایک بال ٹوٹ گیا ہے۔ دکاندار حیران ہو کر، شیخ صاحب ایک بال ٹوٹا ہے تو نیا برش کیوں لے رہے ہو؟ شیخ بولا، جو بال ٹوٹا ہے وہ آخری تھا۔ سردار اور اس کے دوست کو راستے میں بم ملا۔ سردار، چل یار پولیس کو دے آتے ہیں۔ دوست، سردار جی مجھے تو ڈر لگتا ہے، یہ اگر راستے میں پھٹ گیا تو؟ سردار، تو جھوٹ بول دیں گے نا کہ ہمیں پھٹا ہوا ملا تھا۔ بینکاک کے ایئرپورٹ پر سیکورٹی گارڈ نے مجھ سے کہا کہ پاکستانی ہونے کا ثبوت دو۔ میں نے جوس پی کر خالی ڈبے کا پٹاخہ مار دیا۔ بیٹا، پاپا میں جب بزنس کروں گا تو بڑوں بڑوں کے ہاتھ میں کٹورا پکڑا دوں گا اور مجھ سے ہی پانی مانگ کر پیئیں گے۔ باپ، شاباش بیٹا، مگر تم بزنس کون سا کرو گے؟ بیٹا، میں گول گپوں کی ریڑھی لگاؤں گا۔ باپ، چل اٹھ میرے سامنے گندی اولاد، مزہ نہ سواد۔ ایک استانی نے اپنے شوہر کا موبائل چیک کیا تو اسے 3 نمبر بہت مشکوک لگے، ایک میری جنت، دوسری نصیبوں والی، تیسرا جانے من۔ یہ دیکھ کر اس کا پارا 7ویں آسمان پر چلا گیا۔ اس نے فوری پہلا نمبر ملایا، میری جنت ملایا تو دوسری جانب سے اس کی اپنی ماں یعنی شوہر کی ساس نے جواب دیا۔ جس نے دوسرا نمبر ملایا، نصیبوں والی، تو وہ اس کی 8 سال کی بہن نکلی۔ جب اس نے حیرت سے تیسرا نمبر جانے من ملایا تو اس کا اپنا فون بج اٹھا۔ بیوی کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ اسے خود پر انتہائی افسوس ہوا کہ کیوں اس نے اپنے معصوم شوہر کے کردار پر شک کیا۔ اس پچھتاوے کو کام کرنے کے لیے اس نے اپنے پیارے شوہر کو 1 ماہ کی اپنی تنخواہ تحفے میں دے دی۔ شوہر نے اسی پیسے سے اپنے گرل فرینڈ کے لیے تحفہ خریدا جس کا نمبر اس نے اپنے موبائل میں اصغر الیکٹریشین کے نام سے محفوظ کر رکھا تھا۔ سرائکی مہمان نے ٹیشو پیپر مانگا تو اس نے نوکر کو بلا کر کہا، ٹیشو پیپر لاؤ۔ تو نوکر نے معصومانہ سوال کیا کہ سائیں، ٹیشو پیپر منہ والا لانا ہے یا ڈھوئی والا؟ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔